الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. یہ سورہ بقرہ کی 16, 17, 18, 19 اور 20 آیت کی تلاوت کی گئی. منافقین کا حال بیان کیا جا رہا ہے جو مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے تھے اور ظاہر ہوئے تھے کہ انہوں نے دیکھا کہ ایمان اور اسلام بھی اپنی طاقت رکھتا ہے، اور پھر یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کفر بھی اس کے مقابلے میں ہے، تو وہ شک و شبہ میں رہے اور پورے طور پر انہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا. اور جب مسلمانوں سے ملتے ہیں تو وہ اسلام کا اظہار کرتے ہیں، اور کافروں کے سرداروں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو مذاق کر رہے ہیں، ہم تو بس ان کے ساتھ ٹھٹا کر رہے ہیں اور استہزاء کر رہے ہیں، ہم تو تمہارے ہی ساتھ ہیں، بس ان کا مذاق اڑاتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں ہم بھی تمہارے ساتھ. حالانکہ حق بات تو وہ بھی سمجھ لیتے ہیں لیکن وہ پھر حق کو چھوڑ بیٹھتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی، انہوں نے گمراہی کو خرید لیا ہے ہدایت دے کر. جو ایمان ہے، اسلام ہے، اس کو انہوں نے دے دیا اور گمراہی خرید لی، کفر کو اختیار کر لیا. ایمان کی توفیق مل گئی ان کو اور اسلام کا اظہار کر لیا، لیکن پھر انہوں نے کہہ دیا کہ ہم تو اندر سے تمہارے ساتھ ہیں، تو ہدایت کو چھوڑ دیا.
اور گمراہی کو قبول کر لیا۔ تو انہوں نے ہدایت کے بجائے گمراہی کو اختیار کیا۔ فما ربحت تجارتهم، تو ان کی تجارت فائدہ مند نہیں ہوئی۔ وما كانوا مهتدين، اور وہ ہدایت پر گامزن نہیں رہے۔ کوئی بھی چیز آپ اختیار کریں حق سمجھ کر، تو دل و جان سے اس کو چاہیں، یہ حق کا تقاضا ہے۔ یہ نہیں کہ جب فائدہ دکھا تو قبول کر لیا، اور جب کچھ نقصان معلوم ہوا، امتحان آیا اللہ کی طرف سے، تو بس پھر گئے۔ یہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ثابت قدم رہنا اور جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار رہنا، یہ ہے ایمان کا تقاضا۔ اسی سے صدیق بنا ہے کہ صداقت کے لیے ہر طرح کی قربانی دی انہوں نے، چاہے دنیا کتنا ہی مذاق اڑائے، دنیا کتنا ہی تنگ اور پریشان کرے، لیکن ہم حق بات سے انکار نہیں کر سکتے، حق بات کو نہیں چھوڑ سکتے، اور باطل کا ساتھ نہیں دے سکتے کسی بھی طریقے سے۔ اگر ہم یہ چاہیں کہ حق کے ساتھ بھی ہو جائیں، اور جب باطل میں فائدہ نظر آئیں تو باطل کے ساتھ بھی ہو جائیں، تو پھر یہ تجارت کامیاب نہیں ہے، اور یہ ہدایت کا طریقہ نہیں ہے۔ فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين، اللہ تبارک و تعالی نے فائدہ مند تجارت قرآن شریف میں بتائی ہے، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم، اے ایمان والوں میں تمہیں ایسی تجارت بتاتا ہوں جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دے۔ تؤمنون باللہ ورسولی، وہ یہ ہے کہ تم اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ۔ وتجاہدون فی سبیل اللہ، اور تم اللہ کے راستے میں اپنی جان اور مال کو کھپاؤ، اللہ کے لیے جان بھی لگا دو۔ تجاہدون فی سبیل اللہ، جہاد کرو اپنے مال سے اور اپنی جان سے۔ ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہ تجارت، یہ بہت ہی فائدہ مند تجارت ہے کہ تم اللہ کے لیے اپنا مال دے دو، حق کے لیے اپنی جان لگا دو۔ تو یہ ایک تجارت ہی ہے کہ دنیا میں آدمی کوئی چیز خریدتا ہے، کوئی چیز بیچتا ہے، تو یہ تجارت ہوتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی جنت عطا فرمائے اس ایمان کے بدلے میں، اور ایمان کے لیے تھوڑی سی قربانی دو گے تو اللہ تعالی جنت دے گا۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے ان کی جان اور مال خرید لی ہے جنت کے عوض میں۔ جب صحابہ نے یہ آیت سنی تو کہنے لگے یہ سودا ہمیں منظور ہے اللہ تعالی، یعنی جان مال دیں گے اور تیری جنت لیں گے، یہ سودا ہمیں منظور ہے اور یہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اگر تم ایمان لاؤ گے اور ایمان کے لیے اور اللہ کے لیے جان مان لگاؤ گے، یغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا، ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور تمہیں ایسی جنتیں عطا فرمائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، یعنی تم اوپر بیٹھے رہو گے اور تمہارے سامنے نیچے کی جانب نہروں کا منظر ہوگا۔ ومساکن طیبۃ، اور پاکیزہ گھر ہوں گے جنتوں میں۔ واخرى تحبونها، اور اس کے بدلے میں دنیا میں بھی تمہیں اللہ تعالی نوازے گا جس کو تم پسند کرتے ہو، کہ نصر من اللہ وفتح قریب، اللہ کی طرف سے تمہیں نصرت ملے گی اور فتح ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ تجارت فائدہ مند ہے، اور جو تجارت یہ کرے کہ ایمان کو چھوڑ دے، کفر لے لے، تو یہ تجارت، یہ گھاٹے والی تجارت۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کرنے گئے، مکے سے نکلے مدینہ منورہ کے لیے، تو کافروں نے، مشرکین نے پکڑ لیا بیچ میں، کہنے لگے تم ہمارے پاس آئے تھے، غریب ہو کر آئے تھے، تم اب مالدار ہو کر کیسے جا سکتے ہو؟
तो कहने लगे अच्छा मैं अपना माल तुम्हें बता देता हूँ कि मेरा माल कहाँ है, फिर तुम मुझे जाने दोगे। तो कहाँ जाने देंगे, तो उन्होंने कहा मेरा माल फुला फुला जगह रखा है, फुला के पास रखा है, वो सब तुम ले लेना तुम्हारे हवाले। वो चले गए। अल्लाह तबारक व ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह आयत नाजिल फरमाई, वमिन अन्नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मरदातिल्लाह, बाज़ लोग ऐसे हैं जो अपनी जान खरीद लेते हैं और मुशरिकीन से ईमान बचाकर वो अपना माल देकर और बच निकलते हैं, हिजरत कर लेते हैं अल्लाह की रजा के लिए। वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद, अल्लाह ताला अपने बंदों पर मेहरबान है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको देखा तो कहा रबी हल बयउ अबा यहया, रबी हल बयउ, तुम्हारी जो तिजारत है वो फायदेमंद है, तुम्हारी तिजारत फायदेमंद है, माल देकर ईमान बचाकर तुम आ गए हो, ये बहुत ही सूदमंद तिजारत है, फायदेमंद तिजारत है। तो कुछ लोग तिजारत फायदेमंद तिजारत करते हैं, जो हकीकी तिजारत है वो आखिरत वाली तिजारत है, और दुनिया की तिजारत में इंसान को बड़ा फायदा नजर आता है तो पूरा उसमें डूब जाता है, पूरा डूब जाता है और उसको कोई खबर नहीं रहती। लेकिन जिनको आखिरत की तिजारत कामयाब मालूम होती है, आखिरत की तिजारत में कितना नफा है कि एक की 10 नेकियां तो सबसे कम दर्जा है, एक अमल करो अदना सा अमल और 10 नेकियां मिल जाए, और एक सजदे में जन्नत मिल जाए आपको। एक सहाबी आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान का इजहार किया कि मैं ईमान लाता हूं और आपके हाथ में हाथ देता हूं। फिर बहुत ही अनकरीब वो किसी गजबे में तशरीफ ले गए और शहीद हो गए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमीरा कलीलन, बहुत ही मामूली काम किया, और वह उजीरा कसीरन, और अजर इतना अजीम शान मिल गए, अल्लाह की जन्नत हासिल कर ली, अभी ईमान लाए और अभी शहीद हो गए। तो मामूली अमल और अजर इतना अजीम। दुनिया की तिजारत में तो सब कुछ लगा देने के बाद भी नुकसान भी हो जाता है और फायदा भी हो जाता है, तो बहुत मामूली होता है, लेकिन आखिरत की तिजारत तो फायदेमंद है ही सही। अगर आप ईमान को इख्तियार करेंगे सब कुछ देकर तो भी कामयाब है, लेकिन ईमान को छोड़ देंगे, दूसरी चीजें अपनाएंगे, दुनिया का नफा अपनाएंगे, बातिल को ले लेंगे, तो ये तिजारत नाकाम है। फमा रबिहत तिजारतहुम, उनकी तिजारत कामयाब नहीं हुई, वमा कानू मुहतदीन, और वो हिदायत पर नहीं है। मसलुहुम कमसल लज़ी इस्तौक़दा नारा, अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मुनाफिकीन जो शक में रहते हैं और कभी ईमान के बोल बोलते हैं, कभी फिर कुफ्र के साथ हो जाते हैं, कभी ईमान की चमक उनके दिल में महसूस होती है और फिर उसको छोड़ देते हैं, तो तारीकी में भटकते रहते हैं। उनकी मिसाल ऐसी है जैसा कि एक शख्स ने आग जलाई, कमसल लज़ी इस्तौक़दा नारा, फलम्मा अदाअत मा हौलहू, जब आग ने रोशन किया आसपास की चीजों को, उसके इर्द गिर्द की चीजें सब रोशन हो गई आग से, ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह तबारक व ताला ने उनका नूर सल्ब कर लिया, उनकी आंख का नूर सल्ब कर लिया। वतरकहुम फी ज़ुलुमाति ला युबसिरून, और उनको अंधेरों में छोड़ दिया, अब उनको कुछ नजर नहीं आ रहा। आग जल गई, ईमान आ गया और ईमान के बोल भी बोल दिए उन्होंने, अब इससे वो देख सकते हैं, लेकिन फिर उन्होंने आंखें बंद कर ली और कुफ्र इख्तियार कर लिया, तो गोया कि ईमान सल्ब कर लिया, कर लिया गया और ईमान महरूम, ईमान से महरूम हो गए। अब आग रोशन कर रही है, सारा इलाका रोशन है, लेकिन उनको कुछ नजर नहीं आ रहा है। सुम्मुन बुकमुन, वो बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, उम्युन अंधे हैं, हुम ला यरजिउन, अब वो बातिल ही में पड़े हुए हैं, वो बातिल से हट नहीं सकते। ये मुनाफिकीन की है कि कुछ सब कुछ अल्लाह ताला की तौफीक से सब कुछ वाज़े है, लेकिन फिर भी आंखें बंद हो गई, अंधे हो गए।
بول ایمان کے کلمات کان میں پڑھ رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کی دعوت دے رہے ہیں، لیکن وہ بہرے ہیں، کچھ سن نہیں پا رہے، اور حق حق بات ان کو سمجھ میں آ رہی ہے لیکن حق بات زبان سے نہیں بول رہے. تو ان کی مثال دی کہ سمم بہرے، بکمن گونگے، امیون اندھے. جو آدمی حق بات نہیں بولتا ہے وہ گونگا، حق بات سمجھنے کے باوجود اس کی زبان سے حق ادا نہیں ہوتا ہے، باطل کے ہی الفاظ بولتا رہتا ہے وہ گونگا، اور جو حق بات سننے کے باوجود انسنی کر دیتا ہے وہ آدمی بہرا، اور جو حق کی نشانیاں دیکھنے کے باوجود اس کی طرف دھیان نہیں دیتا وہ اندھا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا، کہ یہ لوگ جو باطل میں پڑے ہوئے ہیں، شرک اور کفر کو اختیار کرتے ہیں، ان کے دل ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، ان کے آنکھیں ہیں وہ ان سے دیکھتے نہیں. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، ان کے کان ہیں وہ ان سے سنتے نہیں. أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ، یہ چوپایوں کی طرح سے ہیں. بَلْ هُمْ أَضَلُّ، بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں. انسان کی حیثیت چوپائی کی ہو جاتی ہے. پھر یہ اللہ تعالیٰ کی جو صلاحیتیں ہیں، یہ جو دی گئی ہیں، یہ سب دھری کی دھری رہ جاتی ہیں، ان سے انسان کوئی اچھا کام نہیں لیتا ہے، یہ اس کے خلاف حجت بن جائیں گی. صمم بکم عمی فہم لا یرجعون، او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق، یا ان کی مثال ایسی ہے کہ کصیب من السماء، آسمان سے بارش نازل ہو رہی ہے، اوپر کی جانب سے بارش نازل ہو رہی ہے. فیہ ظلمات ورعد وبرق، اور بارش میں اندھیرا چھایا ہوا ہے، گھٹا ٹوپ اندھیرا ہے. ورعد، اور بجلی بھی پوند رہی ہے. ورعد وبرق، اور بادل گرج رہے ہیں اور بجلی چمک رہی ہے، ایسا گھٹا ٹوپ اندھیرا ہے. یجعلون اصابعہم، وہ اپنی انگلیاں کانوں میں ڈال رہے ہیں. من الصواعق، گرج اور کڑک کے ڈر سے. حذر الموت، کہ موت نہ آ جائے. تو یہ منافقین کی مثال ہے کہ ایمان آ رہا ہے، اور ایمان اللہ تبارک و تعالی ایمانی آیتیں نازل فرما رہا ہے، اس میں چمک بھی ہوتی ہے، بجلی کی جیسی چمک ہوتی ہے. تو یہ ایمان سے یہ کنایہ ہے کہ ایمان کے اندر چمک ہے، لیکن وہ گرج ہو رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو دھمکی بھی دے رہا ہے کہ اگر تم نہیں مانو گے تو تمہارے لیے دوزخ ہے، دوزخ کا عذاب ہے. تو وہ ایک دم پریشان ہو جاتے ہیں، اور وہ اس گھٹا ٹوپ اندھیرے میں چلتے رہتے ہیں. وہ بالکل دنیا میں منافقین کی مثال یہی ہے کہ جیسے گھٹا ٹوپ اندھیرا ہے، بارش ہو رہی ہے، بجلی چمک رہی ہے، اور بادل کڑک رہے ہیں. اب انسان کتنا پریشان ہوتا ہے، چلنے والا کتنا پریشان ہوتا ہے، تو ایسے ہی منافق آدمی اپنے آپ کو ایسا ہی پریشان سمجھتا ہے کہ میں اب اس عالم میں کیا کروں. وہ کان میں انگلی ڈال لیتا ہے کہ یہ بجلی اور یہ کڑک، یہ کہیں ہمارے اوپر نہ گر جائے، اور اس کی آواز سے ہمارا دل نہ پھٹ جائے، ہمارا جگر نہ پھٹ جائے. تو ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیاں، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دھمکیاں ہیں، اس کی وجہ سے ان کو ڈر اور خوف معلوم ہو رہا ہے، وہ قرآن سنتے نہیں ہیں، اور اپنی انگلیاں وہ اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں. کلما اضاء لهم مشوا فيه واذا اظلم عليهم قاموا یکاد البرق یخطف ابصارهم، بجلی ایسی چمک رہی ہے کہ ان کی نگاہ سلب کر لیں، زوردار بجلی ہے. ایسے ایمان کی چمک ایسی ہے کہ وہ اس کو سورج کی طریقے سے، جیسے سورج کی طرف آدمی دیکھتا ہے تو چکا چوند ہو جاتا ہے، ایسے ہی سخت جب روشنی آتی ہے تو جو آدمی کمزور نظر والا ہوتا ہے وہ دیکھنے کی تاب نہیں لاتا ہے. تو قریب ہے کہ بجلی ان کی نگاہوں کو سلب کر لے. کلما اضاء لهم مشوا فيه،
जब बिजली चमकती है तो वो चलते हैं, वह इज़ा अज़लमा अलैहिम क़ामू, और जब तारीकी हो जाती है तो वो खड़े हो जाते हैं, यानी शक व शुबह में मुब्तला रहते हैं। वो सही तरीके से वो आगे रास्ता तय नहीं कर सकते, क्योंकि उनके पास वो ईमान की रोशनी नहीं है। ऐसी आखिरत में भी उनके साथ यही होगा। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह तबारक व ताला हर शख्स को रोशनी अता फरमा देगा, पुल सरात पर जब मरहला होगा तो अंधेरा होगा तो सबको रोशनी दे दी जाएगी तो पार होंगे। मुनाफिकीन की रोशनी क्या होगी कि फौरन बुझ जाएगी, उन्होंने दुनिया में धोखा दिया, आखिरत में उनको धोखा दिया जाएगा कि रोशनी मिली लेकिन नकली, जैसे उन्होंने ईमान नकली पेश किया ऐसी रोशनी भी उनको नकली दी गई कि ये क्या हुआ कि तुम्हारा ईमान भी इसी तरीके से था। वो कहेंगे अहले ईमान से कि उन्ज़ुरूना नक्तबिस मिन नूरिकुम, कि हमें तुम्हारे नूर से फायदा उठाने दो, तो कहा जाएगा तीलर दी वरा अकुम, कि उधर जाओ और रोशनी मिल रही है, फलतमे सुनूरा, रोशनी ले आओ। फिर जब वो उधर जाएंगे तो बीच में दीवार हाइल हो जाएगी, उधर जहन्नम होगी और इधर जन्नत होगी। फदुरी बबैनहुम बिसूरिल लहु बाब बातिनुहु फीहि रहमतु व ज़ाहिरुहु मिन क़िबलिहिल अज़ाब। तो बहरहाल यहाँ दुनिया में भी उनके लिए रोशनी है तो वो उनकी आंखों को खीरा कर देती है, उनकी आंखें उस रोशनी को देखने की ताब नहीं ला पाती हैं। ऐसे ही कुछ लोग हक बात को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, हक बात से वो चकाचौंध हो जाते हैं। वइदा अज़लम वलौ शा अल्लाहु लज़हब बिसमअहिम व अबसारहिम, अगर अल्लाह चाहे तो उनकी बीनाई को और उनकी कुव्वत समाअत को अल्लाह तबारक व ताला बिल्कुल बर्बाद कर दे। इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखता है। तो इन आयतों में मुनाफिकीन की मिसाल पेश की गई है कि मुनाफिकीन बिल्कुल डरे और सहमे रहते हैं और वो खौफ में रहते हैं और तरद्दुद में रहते हैं। अगर आपको ईमान इख्तियार करना है तो पूरी बसीरत के साथ और पूरी साबित कदमी के साथ इख्तियार कीजिए, और मुनाफिकीन की तरीके से हमारी मिसाल नहीं होना चाहिए कि कभी इख्तियार किया कभी ईमान की चमक हुई तो चलने लगे, और जब फिर निफाक आया, शक आ गया और वो बातिल का अंधेरा छा गया तो बस हम रुक गए। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि हर वक्त हम हक को देखते रहें, हक की रोशनी में रहें, ये हमारी शान होना चाहिए। या अय्युह الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم, अब अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं ईमान वालों अपने उस परवरदिगार की इबादत करो, الذي خلقكم जिसने तुम्हें पैदा किया है, والذين من قبلكم और जिसने तुमसे पहले वाले लोगों को भी पैदा किया है, لعلكم تتقون ताकि तुम अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी से और दोजख की आग से बच जाओ। الذي جعل لكم الارض فراشا, उस अल्लाह की इबादत करो जिसने जमीन को तुम्हारे लिए बिछोना बनाया, والسماء بناء और आसमान की इमारत तुम्हारे ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने बना दी, जो तुम्हारे लिए आसमान की छत अल्लाह तबारक व तआला ने कायम कर दी है, وانزل من السماء ماء और जिसने ऊपर से पानी बरसाया तुम्हारे लिए, فأخرج به من الثمرات رزقا لكم और तरह तरह के फल तुम्हें दिए खाने के लिए, तुम्हारे लिए रिज्क बनाया, अंगूर संतरा केले अमरूद और कितने बेशुमार फल वो अल्लाह तबारक व ताला ने तुम्हारे लिए पैदा किए, فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا, तो तुम एक अल्लाह ही की इबादत करो उसके अलावा शरीक ना बनाओ, किसी को अल्लाह ताला के मुकाबले में माबूद और मस्जूद ना बनाओ, सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करो। अंतुम तालमून, तुम जानते और बूझते हो कि ये सारी कायनात अल्लाह की बनाई हुई है, फिर भी अल्लाह तबारक व ताला के साथ दूसरों को शरीक करते हो, ऐसा करना शिर्क है। वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना, अगर तुम्हें शक है उस कुरान में जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया है कि ये अल्लाह की जानिब से है कि नहीं, इसमें शक है, फातू बिसूरति मिस्ली, तो तुम इस जैसी एक सूरत बना लाओ।
وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ، اور تم اپنے مددگار بلا لو، اللہ کے علاوہ جتنے لوگ ہوں تمہارے ساتھ آ جائیں، تمہارے ساتھ شریک ہو جائیں، اور وہ ایک قرآن جیسی ایک صورت بنانے کے لیے تمہاری مدد کر دیں، ان کن تم صادقین، اگر سچے ہو تو پیش کر کے دکھاؤ۔ اور ظاہر ہے وہ عرب لوگ وہ فصیح لوگ تھے، ان کی فصاحت کا چرچا تھا، زباندانی کا چرچا تھا، اسی لیے قرآن ایسا چیلنج بن کر آیا کہ انہی کے لیے، جیسا زمانہ ہوتا ہے ویسا ہی چیلنج دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جادو کا تھا زور، تو ان کو جو جادو جیسا لیکن حق، وہ جادو نہیں تھا لیکن سب جادوؤں کا توڑ تھا، وہ ان کا عصا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا جو سانپ بنا، ان کے جادوؤں کو سب کو کھا گیا وہ۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں طب یعنی ڈاکٹری کا اور بیماروں کو شفا دینے کا بڑا چرچا تھا، اور بڑے اس میں ماہر ہوتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دست میں اور ان کے چھونے میں وہ طاقت رکھی کہ مردہ بھی زندہ ہو جاتے ہیں اور کوڑی اچھے ہو جاتے ہیں، اندھے اچھے ہو جاتے ہیں، تو ویسا ہی معجزہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قریش فصیح تھے، زبان کا اور ملکہ اور بلاغت ان کے پاس تھی، تو اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن ایسی اچھی زبان میں اتارا کہ وہ سب دنگ رہ جاتے تھے، قرآن سن کر کہتے تھے یہ جادو کا اثر رکھتا ہے، قرآن کے اندر ایسا اثر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم اس کو نہیں مانتے ہو تو اس جیسا بنا کے دکھاؤ، لیکن لا نہیں سکے وہ قرآن جیسا، تمام طاقتیں صرف کر دی لیکن قرآن جیسا پیش نہیں کر سکے۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم نہیں کر سکتے، وَلَن تَفْعَلُوا، اور ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ نہیں کر سکو گے، فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، تو تم دوزخ کی آگ سے بچو۔ اگر پھر بھی تم ایمان نہیں لگتے اس قرآن کے اوپر، تو پھر تم بچنے کی فکر کر لو دوزخ کی آگ سے، اور دوزخ کی آگ سے کیسے بچ سکتے ہو؟ ایمان اختیار کر کے، اور نہیں تو پھر دوزخ کی آگ میں جانے کے لیے تیار ہو۔ جس کے اللتی وقودہا الناس والحجارہ، جس کا ایندھن کے لوگ اور پتھر ہوں گے، یعنی اس میں لکڑی نہیں جلے گی، گیس نہیں جلے گی، بلکہ اس میں لوگوں کو ڈالا جائے گا، پتھروں کے ذریعے سے وہ آگ بھڑکائی جائے گی، لوگوں کے ذریعے سے وہ آگ بھڑکائی جائے گی۔ اعدت للکافرین، وہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، اس آگ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں چوکنا کیا ہے کہ اس آگ سے بچو، اور اس آگ سے بچنے کا سامان کر لو، یعنی قرآن کو مان لو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو مان لو، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرو، ان کے لائے ہوئے دین اور شریعت کو اپناؤ۔ وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور بشارت سنا دیجئے جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، ان کو، ان لہم جنات تجری من تحتها الانہار، کہ ان کے لیے ایسی جنتیں ہیں جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، یعنی وہ اوپر بیٹھے ہوں گے ٹیلوں پر اور نیچے نہریں جاری ہوں گی۔ کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا، جب ان کو کوئی میوہ دیا جائے گا اللہ کی طرف سے، تو کہیں گے ھذا الذی رزقنا من قبل، کہ اس سے پہلے بھی ایسا میوہ دیا گیا تھا۔ اوتو بھی متشابہ، وہ صورت میں ایک جیسا آئے گا، لیکن جب کھائیں گے تو کہیں گے ارے یہ تو الگ مزہ ہے اس کا، تو لذت ان کی بڑھ جائے گی، آخرت میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی کمی نہیں ہوگی۔ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، وہاں ان کے لیے جنتوں میں پاک بیویاں ہوں گی، وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ ان جنتوں میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایمان کی پختگی عطا فرمائے، صداقت کے لیے